सफाई अभियान उसका दूसरा चरण हाल ही में शुरू हुआ है और ऐसे में मुझे लग रहा है कि टीम इंडिया जो है उसने उसे बहुत सीरियसली ले लिया है। 100 घंटे पहले जिस तरीके से धुलाई हुई थी पाकिस्तान की टीम की, आज फिर से धुलाई के लिए तैयार होकर आ रहे हैं ना आज के खिलाड़ी। دیکھیے مجھے نہیں پتا آپ کا نام کیا ہے خاتون، میں آپ کی بڑی عزت کرتا ہوں اور آپ اگر تمیز کے دائرے میں رہ کے سوال کریں گی تو میں آپ کو جواب دوں گا۔ اگر آپ یہ کہیں گی دھلائی ہوگی، سوچتا ہوگی، یہ ہوگی، مجھ سے کرکٹ کے سوال کریں، میں وہ کرکٹ کے جواب دوں گا۔ اگر آپ کی بڑی مہربانی ہوگی آپ مجھ سے کرکٹ کے سوال کریں، سوچتا ہو رہی ہے، دھلائی ہو رہی ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی لینگویج آپ کی، پلیز اگر مجھ سے کرکٹ سوال پوچھیں گے میں آپ کو جواب دے دوں گا۔ ناراض مت ہوئے، جس طریقے سے پچھلا مقابلہ ہم نے دیکھا تھا پوری طریقے سے ون سائیڈڈ ہو گیا تھا، آپ یہ بتائیے کیا تیاری کے ساتھ اس بار آ رہی ہے پاکستان کی ٹیم بھارت کا سامنا کرنے کے لیے؟ آپ مجھ سے، ہاں جی جی جی، آپ یہ سوال کریں گے تو میں آپ کو جواب دوں گا۔ آپ کے سامنے کوئی ہریانہ کلب کرکٹر نہیں بیٹھا ہوا جسے آپ وہ ایسی بات کریں گی، دھلائی ہو رہی ہے، پٹائی ہو رہی ہے، مار دیں گے، بچھاڑ دیں گے، ایسی باتیں پلیز مت کریے، مجھ سے کرکٹ کے سوال کریے۔ آپ کو سمجھ رہا کہ آگے آپ کے سامنے بیٹھا کون ہوا ہے؟ سو پاکستان کی تیاری جہاں تک ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ شاید پاکستان چینجز لے کے آئے گا۔ چینجز میں شاید یہ ہوگا کہ شاید ہارس ویل کو لائیں، لیکن ابھی تک یہ کنفرم نہیں ہے۔ لیکن یہ بھی نیوز ہے کہ عامر شاید واپس لے کے، جو گوتم گمبھیر بھی کہہ رہے تھے پچھلی دفعہ کہ شاید عامر کو لائیں، اور عامر شاید آ جائیں، اور شاہین شاہ آفریدی ہوں گے۔ لیکن ہمیں جو ایک چاہیے تھی کہ آصف کی جگہ ہم ہارس ویل کو لانا چاہتے ہیں، شاید ابھی ٹیم مینجمنٹ وہ سوچے، لیکن ابھی تک یہ فیصلہ ہوا نہیں، لیکن ٹیم 11 دیکھ کے آپ کو بتا دیں گے۔